हेलो फ्रेंड्स। दुनिया के नक्शे पर एक ऐसी सरजमीन मौजूद है जहां फितरत ने अपने हसीन तरीन रंग बिखेर दिए हैं। यहाँ की तहजीब, कल्चर और मनाजिर दिल को छू लेते हैं। ये कंट्री है थाईलैंड, द लैंड ऑफ गोल्ड, जहां हर कदम पर एक नई कहानी छुपी है। थाईलैंड एक ऐसा कंट्री है जहां जदीदियत और रिवायत का खूबसूरत कम्बिनेशन नजर आता है। यहाँ के शानदार टेम्पल से लेकर शफाफ पानियों वाले साइलों, जदीद तरीन शॉपिंग मॉल्स और दुनिया भर में मशहूर डांस क्लब्स, मसाज सेंटर और नाइट लाइफ स्ट्रीट के सूरत में अय्याशी के मराकज तक, थाईलैंड हर टूरिस्ट के दिल को मोह लेता है। आज हम आपको लिए चलते हैं थाईलैंड के अनोखे राजों, दिलचस्प सकाफत और हैरत अंगेज मकामात की सैर पर। इंडियंस और पाकिस्तानीज के ट्रेवल के लिए थाईलैंड बेहतरीन प्लेस है। आपको ट्रेवल हिस्ट्री बनानी हो या फैमिली और फ्रेंड्स के साथ घूमने के लिए वैरायटी चाहिए हो जिसके वीज़े का हुसूल भी आसान हो, थाईलैंड इज़ द बेस्ट। लेकिन इस कंट्री के विजिट करने से पहले ये वीडियो एंड तक लाजमी देख लें, जो आपके लिए इंतहाई यूजफुल साबित होगी। साउथ ईस्ट एशिया के तकरीबन सेंटर में वाक़ इस कंट्री को किसी ज़माने में सियाम लिखा और पुकारा जाता था, लेकिन फिर 1939 में इसका नाम तब्दील करके थाईलैंड रख दिया गया, जिसके मायने है आज़ाद लोगों के रहने की जगह। इसकी वजह यह है कि साउथ ईस्ट एशिया में इनके तकरीबन तमाम नेबर कंट्रीज यानी इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, भूटान, कंबोडिया, लाओस और वियतनाम वगैरह किसी न किसी यूरोपियन कंट्री की कॉलोनी रहे हैं। मगर थाईलैंड कभी भी किसी मुल्क की कॉलोनी नहीं रहा और थाई लोगों को इस बात पर बड़ा प्राउड भी है। थाईलैंड की आबादी तकरीबन 7 करोड़ 20 लाख है और ये पॉपुलेशन वाइज दुनिया में 21st नंबर पर है। और इसका एरिया 5,13,120 स्क्वायर किलोमीटर है और ये इस तरह एरिया के लिहाज से वर्ल्ड में 50वें नंबर पर है। थाईलैंड का लैंड बॉर्डर नॉर्थ में म्यांमार और लाओस, ईस्ट में लाओस और कंबोडिया, साउथ में मलेशिया और गल्फ ऑफ थाईलैंड और वेस्ट में अंडमान सी से टच करता है। थाई जबान थाईलैंड की ऑफिशियल लैंग्वेज है, जिसे इस कंट्री के 90% लोग बोलते और समझते हैं। और बड़ी आबादी का ताल्लुक बुद्धिस्ट मजहब से है, जो कि तकरीबन 90% से जायद है, जबकि बाकी 10% का ताल्लुक ईसाइयत, इस्लाम और दीगर मज़ाहिब से है। थाईलैंड की करेंसी का नाम थाई बात है और ये वैल्यू के एतबार से पाकिस्तानी 9 रुपीज़ और इंडियन 3 रुपीज़ के बराबर है। थाईलैंड का सबसे बड़ा सिटी और कैपिटल बैंकॉक है और यही इस कंट्री का माशी, समाजी और तिजारती मरकज़ भी है। बैंकॉक की आबादी 1 करोड़ 20 लाख है और ये दुनिया भर के विजिटर्स का फेवरेट तरीन सिटी है। थाईलैंड टूरिज्म की बड़ी इंडस्ट्री है और ये कंट्री टूरिज्म से अरबों डॉलर सालाना कमाता है। 2024 में तकरीबन 4 करोड़ विजिटर्स ने यहाँ का रुख किया और इस तरह दुनिया में थाईलैंड सयाहत में टॉप 10 कंट्रीज में शुमार होता है। ये वो कंट्री है जहाँ बैक वक्त बादशाहत भी है और जमहूरियत भी अपना किरदार अदा कर रही है। अगर आप खाने के शौकीन हैं तो थाई स्ट्रीट फूड आपके जायके के लिए नित नए मज़े रुशनास कराएगी। पाद थाई, खाओ सुई और तोम युम गुंग समेत हर हर डिश आपके मुंह में पानी ले आएगी और यहाँ के खानों के तजुर्बात आपको हमेशा याद रहेंगे। थाईलैंड की वाइल्ड लाइफ भी इंतहाई अमेजिंग है। यहाँ के नेशनल पार्क्स में हाथी, चीते और नायाब परिंदों और जानवर भी देखे जा सकते हैं। यहाँ एलिफेंट यानी हाथी को बहुत मुकद्दस समझा जाता है। हाथी शाही अलामत भी हैं और इस कंट्री की सकाफत का अहम हिस्सा भी हैं। थाईलैंड को लैंड ऑफ स्माइल्स भी कहा जाता है, यानी मुस्कुराहट की सरजमीन। यहाँ 13 टाइप की स्माइल्स यूज़ की जाती हैं, जिनके अलग अलग मायने हैं। जब एक थाई लड़का या लड़की दोनों हाथ जोड़कर, हल्का सा झुककर और मुस्कुराते हुए अपने खास थाई स्टाइल और लैंग्वेज में तौडेखा यानी खुश आमदीद या वेलकम कहता है, तो आप इम्प्रेस हुए बगैर नहीं रहते। थाई पीपल की यही गर्मजोशी और मेहमान नवाजी एक टूरिस्ट को बार बार यहाँ आने पर मजबूर कर देती है। थाईलैंड में बुद्धिस्ट रिलीजन की मेजॉरिटी है और इसके कल्चर में बुद्ध मत की गहरी जड़ें हैं। इस कंट्री को सुनहरी मंदिरों की सरजमीन भी पुकारा जाता है। यहाँ के टेम्पल्स न सिर्फ मजहबी अहमियत रखते हैं, बल्कि फन तामीर के शाहकार भी हैं। थाईलैंड में 35,000 से ज़ायद बुद्धिस्ट टेम्पल्स मौजूद हैं और ये वर्ल्ड वाइड बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी हैं। इन टेम्पल्स के डिज़ाइन, स्ट्रक्चर, आर्टवर्क और नक्श निगारी काबिल दीद हैं। बैंकॉक में इंतहाई बड़े, खूबसूरत और आला डिज़ाइन के टेम्पल्स, जिनमें वाट अरुण, वाट फ्रा काइव, द टेम्पल ऑफ एमरल्ड बुद्धा और वाट सकिट महाविहान जैसे लाजवाब टेम्पल्स मौजूद हैं। थाईलैंड के सिक्कों में इन टेम्पल्स की तस्वीरें भी प्रिंट की गई हैं। हर टूरिस्ट इन बुद्धिस्ट टेम्पल्स का विजिट बासानी कर सकता है, मगर अंदर जाने के कुछ आदाब हैं जिनको मलूज़ खातिर रखना इंतहाई ज़रूरी है। शूज़ उतार कर अंदर दाखिल हों और अपने शोल्डर्स और लेग्स को ढांपा हुआ हो। अंदर खामोश रहें, ज़्यादा बुलंद आवाज़ से बातें ना करें,
کسی بھی ٹیمپل یا بدھا کے اسٹیچوز کی بے ادبی پر تھائی لوگوں کی جانب سے ناپسندیدگی کا اظہار کیا جاتا ہے، بلکہ تھائی گورنمنٹ کی جانب سے سزائیں بھی مقرر ہیں۔ تھائی لینڈ میں آپ کو بدھا کے اسٹیچوز بھی جگہ جگہ نظر آتے ہیں۔ یہ آپ کو ہوٹل، شاپنگ سینٹر، مارکیٹس، دکانوں، گاڑیوں میں غرض ہر جگہ ملتے ہیں، اور تھائی پیپل ان پر پھول چڑھانا مذہبی فریضہ سمجھتے ہیں۔ تھائی لینڈ کے آئی لینڈز اور بیچز دنیا کے خوبصورت ترین مقامات میں شمار ہوتے ہیں۔ یہاں کے مشہور ترین آئی لینڈز میں پھوکٹ، کرابی، فیفی، جیمز بونڈ اور ان جیسے سینکڑوں آئی لینڈز کے حسین ساحلوں پر نیلے پانیوں اور سفید ریت کے نظارے آپ کو ایک خوابناک دنیا میں لے جاتے ہیں۔ دنیا بھر کے ٹورسٹ ان آئی لینڈز کے پہاڑوں، چٹانوں اور غاروں کے نیچرل اسٹرکچرز کو دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں۔ یہاں کی میرین لائف بھی انتہائی انٹرسٹنگ ہے، جہاں کرنے کے لیے بہت ساری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں۔ وہاں آپ غوطہ خوری کر کے رنگ برنگی نایاب مچھلیوں اور مرجان جیسے قیمتی پتھروں کا مشاہدہ بھی کر سکتے ہیں۔ فرینڈز، تھائی لینڈ میں جسم فروشی ایک انڈسٹری کی حیثیت رکھتا ہے، بلکہ یہاں کی نائٹ لائف شاید دنیا میں نمبر 1 پر شمار کی جاتی ہے۔ دنیا بھر سے گرم گوشت کے بھوکے درندے تھائی لینڈ کے ڈانس کلب، مساج سینٹرز اور بارز کو انجوائے کرنے کے لیے یہاں کا رخ کرتے ہیں اور اپنی کمائی کا جنازہ نکالتے ہیں۔ عیش پرستی کے یہ مراکز دنیا بھر میں کافی سستے اور اکنامیکل مانے جاتے ہیں۔ تھائی لینڈ میں کال گرلز اور پروسٹیٹیوٹس کو باقاعدہ یہ دھندا کرنے کے لیے لائسنس اور ہیلتھ سرٹیفکیٹ جاری کیے جاتے ہیں۔ نائٹ لائف میں مشہور ترین سٹیز میں بینکاک، پھوکٹ اور پتایا نمایاں ہیں، جہاں نہ صرف امریکہ، یورپ، آسٹریلیا سے بلکہ پورے ورلڈ سے لوگ یہاں آنا پسند کرتے ہیں۔ اور دنیا کی زندگی ہی کو سب کچھ سمجھنے والے حوث کے یہ پجاری ریڈ لائٹ ایریاز کی ان اسٹریٹس میں، جہاں راتوں کو دن کا سما ہوتا ہے، اونچی آواز کے میوزک، بوتلوں کے شور اور بھڑکتے لباس زیب تن کی ہوئی لڑکیوں کے درمیان بھاؤ تاؤ کرتے اور گھومتے پھرتے نظر آتے ہیں۔ لیکن جو لوگ اپنے پیسوں اور عزتوں کو سیف رکھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے تھائی لینڈ میں سیر سپاٹا کرنے اور انجوائے کرنے کے لیے بڑی ویرائٹی موجود ہے، جہاں آپ اپنی فیملی اور بچوں کے ساتھ بھی یادگار ٹرپ کر سکتے ہیں۔ یہاں کے جدید ترین شاپنگ مالز، نائٹ مارکیٹس، شاندار ٹیمپلز، خوبصورت بیچز، فلوٹنگ مارکیٹس، انٹرسٹنگ وائلڈ لائف، دلکش گارڈن، میوزیمز ہر ٹورسٹ کو اپنا گرویدہ بنا لیتے ہیں۔ تھائی لینڈ کا کیپٹل بینکاک ٹورزم میں پوری دنیا کے وزٹرز کے لیے فیوریٹ ترین سٹی ہے۔ اس شہر کے سیام ایریا میں انتہائی لگژری اور بڑے بڑے شاپنگ مالز، جن میں سیام سینٹر، سیام آئیکون، سیام ڈسکوری، ایم بی کے مال اور سیام پیراگون وغیرہ شامل ہیں۔ ان مالز کا وزٹ کرتے ہوئے ان کی خوبصورتی، دلکشی، ملنے والی ویرائٹی آپ کو اپنا دیوانہ بنا دیتی ہے۔ بینکاک کا شمار ان سٹیز میں ہوتا ہے جہاں سب سے زیادہ ٹریفک ہوتا ہے، اور اس کی شاہراہیں مصروف ترین روڈ میں شمار کی جاتی ہیں۔ رہائش کے لیے یہاں سستے، درمیانے اور اچھے ہوٹلز کی بہتات ہے۔ بینکاک سٹی کے تقریباً سینٹر میں ایک دریا گزرتا ہے، جو اس شہر کی دلکشی اور خوبصورتی کو دوبالا کر دیتا ہے۔ یہ چھاپ رایا ریور بینکاک کا دل ہے۔ ریور کی سیر کرنے والوں کے لیے فیری، بوٹ اور کروز کی سروسز بھی اویلیبل ہیں، جن کے ذریعے آپ دریا اور اس کی دونوں سائڈز کا وزٹ کر سکتے ہیں۔ اور اس ریور کے دونوں سائڈز پر بڑی ہی زبردست اور لاجواب ٹورسٹک پوائنٹس موجود ہیں، جن میں ایشیاٹک، سیام آئیکون اور سپان تکسین جیسی کمال پلیسز شامل ہیں، اور یہاں کا وزٹ آپ کی لائف کے یادگار لمحات بن جائیں گے۔ بینکاک ہی میں ایک فلوٹنگ مارکیٹ ہے جو خشکی کے بجائے پانی میں آباد ہے۔ دریا کے دونوں اطراف میں بنی اس مارکیٹ میں آپ کو کشتیوں میں بیٹھ کر شاپنگ کرنی پڑتی ہے۔ اس فلوٹنگ مارکیٹ کا وزٹ کرنا ہر ٹورسٹ کا خواب ہوتا ہے، اور یہ وزٹ انتہائی یونیک ایکسپیرینس ثابت ہوتا ہے۔ بینکاک میں ٹرین مارکیٹ بھی موجود ہے، جو ایک انتہائی تنگ جگہ پر پٹری کے درمیان قائم کی گئی ہے، اور اس مارکیٹ کے اندر سے یہ ٹرین گزرتی ہے۔ ٹرین کے آنے اور گزرنے کے شارٹ ٹائم میں اس بازار کا انتہائی پھرتی سے سمٹنا اور پھر ٹرین کے گزرتے ہی واپس پھر جانے کا منظر ٹورسٹ کے لیے کافی انٹرسٹنگ ہوتا ہے۔ غرض اسی طرح بینکاک میں دیگر پلیسز جیسے تھائی آرٹ اور ہسٹری میں انٹرسٹ رکھنے والوں کے لیے بینکاک نیشنل میوزیم، شہر کے شور و غل سے دور رہ کر پرسکون ماحول کے متلاشیوں کے لیے زبردست و خوبصورت ترین گارڈن لمفینی پارک، نایاب پرندوں اور جانوروں کو دیکھنے کے خواہشمندوں کے لیے ڈوسیٹ زو، سستی اور اچھی شاپنگ اور مزیدار کھانوں کے لیے مشہور چائنا ٹاؤن، بڑی تعداد میں عالیشان گولڈن ٹیمپلز اور دیگر بہت سے اتنے مقامات ہیں کہ آپ شاید ہفتوں گزار کر بھی پورا نہیں دیکھ سکتے۔ اسی طرح تھائی لینڈ میں حسین اور شاندار ساحلوں، پہاڑوں اور چٹانوں کو دیکھنے اور آئی لینڈز کے ٹور کے لیے آپ پھوکٹ اور پتایا بھی جا سکتے ہیں، جو پورے ورلڈ کے ٹورسٹ کی توجہ کا مرکز ہیں۔ یہاں بھی وزٹ کرنے اور ٹورس کے لیے لاتعداد
لاجواب پلیسز موجود ہیں۔ فرینڈز، مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ تو اگر آپ مزید اس ٹائپ کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میری ویڈیوز کو لائک کریں، کمنٹس کریں اور میرے چینل کامی دا ٹریول کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔